اب دوسری بات یہ ہے کہ تحیت المسجد میں بعض دفعہ مسجد میں بار بار جانا آنا پڑتا تو کتنے بار پڑھنا ہو؟ تو فرما رہے ہیں احناف اور مالکیاں فرماتے ہیں کہ اگر فوراً جا کے فوراً آ رہے ہیں تو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اب جا کے بہت تاخیر سے آ رہے ہیں تو پھر تحیت المسجد پڑھنا چاہیے، واجب نہیں ہے لیکن پڑھنا چاہیے. شوافے کہتے ہیں کہ دن میں ایک بار ایک مسجد میں تحیت المسجد پڑھ لیا تو کافی ہے، یہ ان کا کہنا ہے. لیکن صحیح قول شوافے کے پاس بھی یہی ہے کہ جتنے بار آپ مسجد میں داخل ہوں گے تکرار کے ساتھ، اتنے ہی بار آپ تحیت المسجد پڑھ لیں تو اچھا ہے.